Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala nabiyya ba'da, man la nabiyya ba'da, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi hisanin ila yawmiddin, amma ba'd. Wa an abi abdillahi an-nu'mani bashir radiyallahu anhuma qal, sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yaqul, innal halala bayyinun, وإن الحرام بين وبينهما أمر مشتبهات لا يعلمون كثير من الناس فمن اتخذ الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حما ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مزغة إذا صلح الجسد كل جسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم. أبو عبد الله نعمان بن بشير رضي الله عنهما سے مروی ہے کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، یقیناً حلال واضح ہے اور بے شک حرام بھی واضح ہے، اور ان کے درمیان کچھ چیزیں شبہات کی ہیں جن کو اکثر لوگ نہیں جانتے. چنانچہ جس شخص نے شبہات سے اپنے آپ کو بچا لیا، وہ اپنے دین اور اپنی آبرو کو بچا لیا، اور جس نے جو شبہات میں پڑ جائے گا وہ حرام میں پڑ جائے گا. جیسا کہ ایک چرواہا ایک مضبوط محفوظ چراگاہ کے ارد گرد اپنے جانور چرا رہا ہو، بہت ممکن ہے کہ اس کا ریوڑ اس چراگاہ کے اندر چلا جائے. خبردار، ہر بادشاہ کے لیے ایک چراگاہ ہوتی ہے جس کے اندر دوسروں کا داخلہ ممنوع ہوتا ہے. خبردار، اللہ تعالیٰ کی محفوظ چراگاہ اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں. سن لو، جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، اگر وہ درست ہے تو سارا جسمانی نظام درست ہے، اگر وہ بگڑ گیا تو پورا جسم ہی بگڑ جاتا ہے. جان لو کہ وہ دل ہے. اس حدیث کے راوی نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ ہیں، یہ انصاری صحابی میں سے ہیں. انصار کا مشہور قبیلہ خزرج سے ان کا تعلق تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو انصاری صحابی میں سے سب سے پہلی پیدائش جن صحابی کی ہوئی وہ یہی نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ تھے. 114 احادیث ان سے روایت کی گئی ہیں، اور سن 64 ہجری میں شہید ہوئے. معزز سامعات کرام، یہ جو حدیث ہے بہت ہی اہم حدیث ہے، اور ان بنیادی احادیث میں سے ہے جن کو علماء نے اسلام کے قواعد اور اسلام کے اصول سے مقرر کیا ہے. اور علامہ کرمانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ علماء کا اتفاق ہے کہ یہ حدیث بڑی عظمت کی حامل ہے. انہ احد الاحادیث التی علیہ مدار الاسلام، یہ ان احادیث میں سے ہے جن پر اسلام کا دار و مدار ہے. اور ایک جماعت کہتی ہے کہ یہ دین کا تہائی حصہ ہے. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بے شک حلال واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے، اور ان دونوں کے درمیان کچھ شبہات ہیں، اور یہ جو شبہات والی چیزیں ہیں اس کا یہ معنی نہیں کہ سارے لوگوں کے لیے شبہات والی ہیں. اسی لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ لا یعلمہن کثیر من الناس، اس کو بہت سے لوگ نہیں جانتے، مگر جو علماء دین ہیں، جو علم دین میں رسوخ رکھتے ہیں، وہ اس کو جانتے ہیں. الغرض، شریعت میں ایسی کوئی شبہ والی چیز ہے ہی نہیں جس کو کوئی بھی جانتا نہ ہو. آگے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص نے اپنے آپ کو
شبہ والی چیزوں سے بچا لیا، وہ اپنے آپ کو، اپنے دین کو اور اپنے آبرو کو بچا لیا۔ اس سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ کوئی بھی چیز جو کہ فی نفس ہی حلال ہے، مگر اس کو کرتے ہوئے ڈر ہے کہ لوگوں کی نظروں میں متعون ہو جائیں، یعنی لوگ ہم کو غلط سمجھنے لگیں گے، تو ایسی حالت میں شریعت کے مطابق آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بہت بہتر ہے کہ اس سے بچا جائے، اس لیے کہ اس سے آدمی کی آبرو محفوظ ہوتی ہے۔ اسی ضمن میں ایک مشہور واقعہ ہے، نور الدین زنگی رحمہ اللہ، ان کے بیٹے شدید بیمار ہوئے تو بہت علاج معالجہ کرایا گیا، افاقہ نہ ہوا۔ آخر طبیبوں نے کہا کہ ان کے بچنے کی ایک ہی صورت ہے، وہ یہ کہ یہ شراب پیے۔ انہوں نے کہا، معاذ اللہ، کیا میں حرام چیز کو استعمال کروں؟ تو انہوں نے فتویٰ منگایا، تمام کبار علماء سے فتویٰ آیا، انہوں نے تمام مفتیوں کو بلایا اور ان سے پوچھا، مجھے بتائیے، اگر اللہ تعالیٰ کی مشیت سے میری موت آ چکی ہے تو کیا یہ شراب میری موت کو مجھ سے بچا سکے گی؟ تو مفتیوں نے کہا، نہیں۔ اور انہوں نے کہا، اگر اللہ تعالیٰ مجھے صحت دینا چاہے تو کیا یہ شراب کا محتاج ہے؟ تو انہوں نے کہا، نہیں۔ تو نور الدین زنگی کے بیٹے نے کہا کہ اٹھاؤ یہ شراب یہاں سے، مجھے نہیں چاہیے ایسے فتوے۔ دیکھیے، انہوں نے اپنے آپ کو سخت تکلیف برداشت کرنا گوارا کر لیا، مگر حرام چیز کو اپنے لیے استعمال کرنے کو گوارا نہیں کیا۔ یہ حرام سے بچنے کی بہترین مثال ہے، اور توبہ کے بھی قبول ہونے کے شرائط میں سے ایک شرط یہ بھی ہے کہ ہمارا کھانا پینا، ہمارا لباس، ہر چیز حلال کمائی کا ہو۔ اور دعا کے لیے، قبول ہونے کے لیے بھی ایک شرط ہے کہ ہمارا عقل حلال ہو۔ آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جیسے کہ ایک چرواہا اپنے جانوروں کو ایک محفوظ چراگاہ کے ارد گرد چرا رہا ہو، بہت ممکن ہے کہ اس کے جانور اس چراگاہ کے اندر چلے جائیں۔ کیونکہ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مثال دے کر سمجھا رہے ہیں کہ ہم حرام چیزوں کے بھی کیا ہے، نزدیک بھی نہیں جانا ہے۔ جس طرح جانور چرتے چرتے اس چراگاہ کے اندر جانے کا اندیشہ ہے، تو ہمیں بھی اگر حرام چیزوں کے نزدیک، جو اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزیں ہیں، اس کے نزدیک بھی اگر ہم جائیں گے تو قریب ہے کہ ہم حرام میں مبتلا ہو جائیں گے۔ تو کچھ سلف کا قول ہے کہ من عرض نفسہ لتہم فلا یلومن من اساء الظن بہ، یعنی جو شخص اپنے آپ کو تہمت کی جگہ میں پیش کرے گا یا کوئی ایسا تہمت کا کام کرے گا، تو ظاہر ہے کہ دوسروں کے دل میں اس کے لیے غلط خیال ہو سکتا ہے۔ تو سلف نے کہا کہ فلا یلومن من اساء بہ الظن، یعنی اس بدگمانی کرنے والے کو ملامت نہ کرو، کیونکہ ہم نے ہی تہمت والی جگہ کو اپنے آپ کو پیش کیا اور ان کے دل میں بدگمانی پیدا ہوئی۔ تو اس سے یہ بات ہمیں معلوم ہوئی کہ بدگمانی کا موقع دینے والی حرکتوں سے ہمیں باز آنا چاہیے، ہمیں ایسے اعمال سے، ایسی چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے، شک والی چیزوں سے۔ اور حدیث کا جو آخری ٹکڑا ہے، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کی اہمیت کو بیان کیا ہے کہ الا وہی القلب، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ جو ہمارے جسم میں گوشت کا ٹکڑا ہے، اگر وہ درست ہے تو ہمارا سارا جسمانی نظام ہی درست ہے، اگر وہ بگڑ جائے تو ہمارا سارا جسمانی نظام ہی بگڑ جاتا ہے۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے
کہ یہ دل جو ہے تمام اعضاء کا سردار ہوتا ہے. اور علماء کہتے ہیں کہ 9 چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے ذریعے سے ہمارے دل درست ہو سکتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ 9 چیزیں کیا ہیں. سب سے پہلی چیز ہے کہ قرآن کو غور سے تدبر سے پڑھا جائے. نمبر 2, پیٹ کو کچھ حصے کو خالی رکھا جائے, پیٹ بھر نہیں کھانا ہے بلکہ ضرورت بھر کھایا جائے. نمبر 3, قیام اللیل کیا جائے. نمبر 4, صبح کو یعنی فجر کے وقت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑایا جائے. نمبر 5, نیک لوگوں کی مجلسوں میں, نیک لوگوں کی صحبت میں رہا جائے. نمبر 6, اپنی زبان سے فضول بات کو نہ نکالا جائے بلکہ خاموش رہا جائے. نمبر 7, جاہل لوگوں سے, دین سے جو بیزار ہیں ان لوگوں سے دور رہا جائے. نمبر 8, لوگوں کے معاملات میں ضرورت سے زیادہ دلچسپی نہ لی جائے. نمبر 9, عقل حلال یعنی حلال چیزیں کھائی جائیں. یہ جو 9 چیزیں ہیں اگر ان پر ہم عمل کریں گے تو علماء کہتے ہیں کہ اس سے انسان کا دل جو ہے وہ درست رہتا ہے. تو عزیز سامعین و سامعات, یہ تھا اس حدیث کا خلاصہ کہ اگر شریعت میں جو بھی چیزیں ہیں بالکل واضح ہیں, حلال بھی واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے, شریعت میں کیا ہے پیچیدگیاں نہیں ہیں. شریعت میں ہاں کچھ مشتبہ چیزیں ہیں مگر اس کو اہل علم جانتے ہیں. شریعت میں ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے جس کو کوئی بھی نہ جانتا ہو. اور دوسری بات ہم کو اس حدیث سے یہ معلوم ہوتی ہے کہ مسلمان جو ہے وہ شک والی چیزوں سے, شک والے جگہوں سے, شک والے اعمال سے بچے. جب انسان شک والی چیزوں میں پڑے گا تو اس کے لیے حرام چیزوں میں ملوث ہونا آسان ہو جائے گا. اور تیسری جو چیز ہمیں یہ معلوم ہوتی ہے کہ سد ذریعہ کا قاعدہ یعنی شریعت کا قاعدہ جو حرام چیزوں کی طرف لے جاتا ہے اس راستے کو ہی بند کر دینا چاہیے. اور چوتھی چیز جو ہم کو اس حدیث سے معلوم ہوتی ہے کہ یہ جو دل ہے یہ بہت اہم ہے. دل کی جب تک اصلاح نہیں ہوتی تو باقی اعضاء و جوارح کی بھی اصلاح نہیں ہو سکتی. تو الحمدللہ یہ تھے اس حدیث کا خلاصہ. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو مرتے دم تک رزق حلال نصیب فرمائے اور ہمیں حرام چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.